दोस्तों, आपका मेज़बान डॉक्टर फुरकान मिट्टी और उर्दू अनकरा स्टूडियो से सलाम अर्ज़ करता है। आज की ये ख़बर ख़ास तौर पर उन लाखों नौजवानों, वालिदैन और असातिज़ा के लिए है जो ये ख्वाब देखते हैं कि उनके बच्चे बैनुल-अक़वामी मयार की तालीम हासिल करें, एक महफूज, बावकार और रोशन मुस्तक़बिल की तरफ बढ़ें और अपने ख़ानदान के साथ साथ अपने मुल्क का नाम भी रोशन करें। दुनिया में आला तालीम के मौके तो बहुत हैं, मगर ऐसा मुकम्मल बाइतमाद और सरकारी सरपरस्ती में दिया जाने वाला स्कॉलरशिप प्रोग्राम बहुत कम है जो तालिब इल्म की तालीम, रहाइश, सेहत, ज़बान, सकाफ़त हर पहलू की जिम्मेदारी खुद ले रहा है। तुर्की स्कॉलरशिप के बारे में सबसे बड़ी गलतफहमी ये पाई जाती है कि ये अमल बहुत पेचीदा, मुश्किल या सिर्फ मखसूस लोगों के लिए होता है। हालांकि हकीकत इसके बिल्कुल बरक्स है। अगर कोई तालिब इल्म दुरुस्त मालूमात, मुकम्मल तैयारी और मरहलावार तरीक़ेकार को समझ ले तो ये स्कॉलरशिप हासिल करना हरगिज़ नामुमकिन नहीं बल्कि बहुत आसान है। ये रहनुमाई इसी मकसद के लिए तैयार की गई है कि हर तालिब इल्म, ख्वाह वो किसी भी मुल्क, शहर या पस मंज़र से ताल्लुक़ रखता हो, बग़ैर किसी एजेंट, बग़ैर किसी फ़ीस और बग़ैर किसी धोखे खुद दरख्वास्त दे सके। जी दोस्तों, हम बात कर रहे हैं तुर्की स्कॉलरशिप 2026 या तुर्की बुर्सलारी 2026 यानी हुकूमत तुर्की की जानिब से फराहम करदा दुनिया के सबसे जामे तालीमी वज़ाइफ की। ये सिर्फ एक स्कॉलरशिप नहीं, ये एक ज़िंदगी बदल देने वाला नादर मौका है। तुर्की स्कॉलरशिप क्या है? दोस्तों, तुर्की स्कॉलरशिप, जिसे तुर्की बुर्सलारी कहा जाता है, दरअसल जमहूरियत तुर्की का मुकम्मल तौर पर सरकारी, मालियानत याफ्ता और मुसावाती तालीमी वजीफ़ा प्रोग्राम है जिसका मकसद दुनिया भर के बासलाहियत नौजवानों को तुर्की की मुमताज़ यूनिवर्सिटियों में आला तालीम के मौके फराहम करना है। ये स्कॉलरशिप किसी निजी इदारे की नहीं, किसी NGO की नहीं, बल्कि बराह रास्त हुकूमत तुर्की फराहम करती है। इस प्रोग्राम को प्रेसिडेंसी फॉर टर्क्स अब्रॉड एंड रिलेटेड कम्युनिटी, जिसे YTB यानी YTB कहा जाता है, मुनज़्ज़म करती है, जबकि इसमें तुर्क हायर एजुकेशन कौंसिल, योग, वजारत खारजा और दीगर अहम सरकारी इदारे शामिल होते हैं। यही वजह है कि तुर्की स्कॉलरशिप्स को इत्मीनान, शफाफियत और मयार की अलामत समझा जाता है। दोस्तों, तुर्की स्कॉलरशिप 2026 के लिए दरख्वास्तें जमा करवाने का सिलसिला 10 जनवरी 2026 से शुरू हो चुका है, जो 20 फरवरी 2026 तक जारी रहेगा। दरख्वास्तें सिर्फ एक ही मरहले में वसूल की जाती हैं और दुनिया के तमाम ममालिक के तलबा इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। याद रखिए, 20 फरवरी के बाद कोई दरख्वास्त कबूल नहीं की जाएगी। अब आते हैं आपने स्कॉलरशिप के लिए अप्लाई कैसे करना है। पहला मरहला, खुद को ज़हनी तौर पर तैयार करें। दरख्वास्त देने से पहले सबसे अहम चीज़ ये है कि तालिब इल्म और उसके वालिदैन ये बात अच्छी तरह समझ लें कि तुर्की स्कॉलरशिप्स मेरिट पर मबनी है। सिर्फ नंबर्स नहीं बल्कि मजमूई शख्सियत देखी जाती है, सब्र, तैयारी और संजीदगी मांगती है। ये कोई लॉटरी नहीं बल्कि एक मुकाबले पर मबनी तलीमी इंतखाब है। इसलिए जज्बाती जल्दबाजी के बजाय मुनज़्ज़म अंदाज इख्तियार करना निहायत ज़रूरी है। दूसरा मरहला, अहलियत या एलिजिबिलिटी को अच्छी तरह समझने के लिए दरख्वास्त देने से पहले अपनी अहलियत को जांचना निहायत ज़रूरी है ताकि वक्त ज़ाया ना हो। तालीमी सतह के लिहाज से उम्र की हद, बैचलर्स या अंडर ग्रेजुएट उम्मीदवार की उम्र 21 साल से ज़ाहिद नहीं होनी चाहिए। मास्टर्स उम्मीदवार की उम्र 30 साल से ज़ाहिद ना हो। PhD उम्मीदवार की उम्र 35 साल से ज़ाहिद ना हो। तालीमी नताइज, मार्क, GPA बैचलर्स के लिए कम से कम 70%, मास्टर्स और PhD के लिए कम से कम 75%, मेडिकल और हेल्थ साइंसेज के लिए 90% तक नंबर दरकार हो सकते हैं। याद रहे, कम से कम अहलियत पूरी करना काफ़ी नहीं, जितना बेहतर रिकॉर्ड होगा इतने इम्कान बढ़ते चले जाएंगे। तीसरा मरहला, मतलूबा दस्तावेज़ात पहले से तैयार करें। ये वो मरहला है जहाँ ज़्यादा तलबा गलती कर बैठते हैं। दरख्वास्तें
کھلنے کے بعد افراتفری میں دستاویزات تلاش کرنا شروع کر دیتے ہیں جو ان کے لیے نقصان کا باعث بن سکتا ہے۔ بنیادی دستاویزات، شناختی دستاویز، پاسپورٹ کو ترجیح دی جانی چاہیے یا قومی شناختی کارڈ کو۔ حالیہ تصویر، صاف پس منظر یعنی بیک گراؤنڈ صاف ہونا چاہیے، رسمی انداز ہونا چاہیے، سیلفی ہرگز نہیں ہونی چاہیے۔ تعلیمی اسناد، میٹرک سے آخری ڈگری تک مارک شیٹس، ٹرانسکرپٹ، سرٹیفکیٹس، اگر اب یہ تعلیم مکمل نہیں ہوئی تو عارضی سرٹیفکیٹ۔ چوتھا مرحلہ موٹیویشن لیٹر یا انٹرن لیٹر سب سے اہم ہے۔ یہ وہ دستاویز ہے جو آپ کو ہزاروں امیدواروں سے ممتاز بنا سکتی ہے۔ موٹیویشن میں کیا لکھنا چاہیے؟ موٹیویشن لیٹر یا انٹرن لیٹر میں کیا لکھنا ضروری ہے؟ آپ کون ہیں؟ آپ نے شعبہ کیوں چنا ہے؟ آپ ترکی میں کیوں پڑھنا چاہتے ہیں؟ یہ تعلیم آپ کے مستقبل اور ملک کے لیے کیسے فائدہ مند ثابت ہوگی؟ عام غلطیاں جن سے بچنا نہایت ضروری ہے۔ نقل شدہ چیٹ جی پی ٹی طرز کے جملے، حد سے زیادہ جذباتی یا غیر حقیقی باتیں، صرف مالی مسائل کا رونا۔ یہ خط سادہ، سچا اور باوقار ہونا چاہیے۔ پانچواں مرحلہ ریکمینڈیشن لیٹر اگر دستیاب ہوں تو، اگرچہ یہ لازمی نہیں لیکن اساتذہ یا ادارے کی طرف سے دیا گیا سفارش نامہ آپ کے پروفائل کو مضبوط بنا سکتا ہے۔ یہ سفارش تعلیمی قابلیت، نظم و ضبط یعنی ڈسپلن، تحقیق یا صلاحیت کو اجاگر کرے۔ درخواست دینے کا طریقہ۔ نمبر 1، درخواست دینے کا طریقہ۔ آفیشیل ویب پورٹل پر اکاؤنٹ بنائیں، ذاتی معلومات مکمل کریں، تعلیمی تفصیلات درج کریں، مطلوبہ دستاویز اپلوڈ کریں، پسندیدہ یونیورسٹی اور شعبے منتخب کریں، درخواست جمع کریں۔ ایک ہی درخواست میں مختلف یونیورسٹیوں اور پروگرام کا انتخاب ممکن ہو سکتا ہے۔ اسکالرشپ کے فوائد۔ ترکی اسکالرشپ واقع دنیا میں منفرد نظر آتی ہے۔ اس اسکالرشپ میں طالب علم کو یونیورسٹی میں براہ راست داخلہ، مکمل تعلیمی فیس، رہائش، ہیلتھ انشورنس، ایک مرتبہ کا ہوائی ٹکٹ، 1 سالہ ترکی زبان کا کورس، ثقافتی اور تعلیمی سرگرمیاں۔ ماہانہ اسکالرشپ، بیچلرز کو 4,500 ٹرکش لیرے، ماسٹرز کو 6,500 ٹرکش لیرے، پی ایچ ڈی کو 9,000 ٹرکش لیرے دیے جاتے ہیں۔ یہ سب کچھ حکومت ترکی کی ذمہ داری میں داخل ہے۔ درخواست جمع کرنے کے بعد کیا کچھ ہوتا ہے؟ یہ وہ مرحلہ ہے جہاں صبر آزمایا جاتا ہے۔ مراحل کچھ یوں ہوتے ہیں: ابتدائی جانچ پڑتال، تعلیمی اور دستاویزی جانچ پڑتال، انٹرویو کے لیے شارٹ لسٹنگ، آن لائن بالمشافہ انٹرویو، حتمی نتائج۔ یہ پورا عمل کئی مہینوں پر مشتمل ہو سکتا ہے۔ انٹرویو کی تیاری اگر بلایا جائے تو، اگر آپ کو انٹرویو کے لیے بلایا جاتا ہے تو یہ اس بات کی علامت ہے کہ آپ مضبوط امیدوار ہیں۔ انٹرویو میں عموماً سوالات، آپ کا تعلیمی پس منظر، ترکی کے انتخاب کی وجہ، مستقبل کے منصوبے، سماجی و اخلاقی اقدار، اعتماد، سچائی، شائستگی سب سے اہم ہے۔ والدین کے لیے خصوصی پیغام: یہ اسکالرشپ صرف بچے کا نہیں، پورے خاندان کا مستقبل بدل سکتی ہے۔ والدین کا حوصلہ، رہنمائی اور اعتماد بچے کی کامیابی میں کلیدی کردار ادا کرتا ہے۔ اہم انتباہ یا وارننگ: کوئی ایجنٹ، فیس یا گارنٹی نہیں، جعلی دعووں سے ہوشیار رہیں، صرف مستند معلومات پر اعتماد کریں۔ ترکی اسکالرشپ ایک تعلیمی موقع نہیں بلکہ زندگی بدل دینے والا فیصلہ ہے۔ درست رہنمائی، بر وقت تیاری اور سچی نیت کے ساتھ یہ راستہ ہر اس طالب علم کے لیے کھلا ہے جو آگے بڑھنا چاہتا ہے۔ ترکی میں زندگی اور رہائش: طلبہ کو سرکاری ہاسٹل یا منظور شدہ رہائش فراہم کی جاتی ہے۔ طلبہ محفوظ ماحول میں تعلیم حاصل کرتے ہیں، ترک ثقافت سیکھتے ہیں، عالمی نیٹ ورک بناتے ہیں۔ یہ اسکالرشپ طالب علم کو اکیلا نہیں چھوڑتی بلکہ ہر قدم پر ساتھ دیتی ہے۔ دوستوں، یہ محض ایک اسکالرشپ نہیں، یہ ایک ذمہ دار حکومت کی طرف سے نوجوانوں پر اعتماد ہے۔ اگر آپ یا آپ کے بچے میں صلاحیت ہے، اگر آپ آگے بڑھنا چاہتے ہیں، اگر آپ عالمی معیار کی تعلیم حاصل کرنا چاہتے ہیں تو ترکی اسکالرشپس 2026 آپ کے خواب کی کنجی بن سکتی ہے۔ مایوس نہ ہوں، خود پر یقین رکھیں اور پورے اعتماد کے ساتھ اپلائی کریں۔ شاید اگلی کامیابی کہانی آپ کے گھر سے لکھی جائے۔ دوستو، آج ہم نے اپنے اس پروگرام کے ذریعے ترکی اسکالرشپ کے بارے میں تفصیلی معلومات فراہم کرنے کی کوشش کی ہے، لیکن اس کے باوجود
اگر آپ کے ذہن میں کوئی سوال ہے تو آپ ہمیں اپنے سوالات سے آگاہ کر سکتے ہیں، اور ہماری کوشش ہوگی کہ آپ کے تمام سوالات کا جواب دیا جائے تاکہ آپ کے لیے ترکی اسکالرشپ کے دروازے کھل جائیں۔ آپ یہ ویڈیو دیگر طالب علموں سے بھی شیئر کر سکتے ہیں تاکہ وہ بھی اس فرصت سے فائدہ اٹھائیں۔ اب اپنے میزبان ڈاکٹر فرقان حمید کو اگلے ویڈیو تک TR اردو انکر اسٹوڈیو سے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔